بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت جس کی بنیاد سیکولرزم پر قائم ہے، مذہبی آزادی کے اعتبار سے اب چین، شمالی کوریا اور سعودی عرب جیسے غیر جمہوری ملکوں کے ساتھ ایک صف میں کھڑا کیا جا رہا ہے۔ امریکہ کے آزاد کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی یا یو ایس سی آئی آر ایف میں امریکی وزارت خارجہ سے سفارش کی ہے کہ بھارت کو ان ملکوں کی فہرست میں شامل کیا جائے جہاں مذہبی آزادی کے صورتحال خاص طور پہ تشویشناک ہیں۔ بھارتی وزیر خارجہ نے رپورٹ کو غلط بیانی کی انتہا قرار دیتے ہوئے پوری طرح مسترد کر دیا ہے، اور یہی رد عمل حکومتی جماعت بی جے پی کا بھی ہے۔ بھارت میں آج سمپردائک جو سوہارد ہے وہ دنیا میں کہیں نہیں ہے، یہاں تک کہ امریکہ میں بھی ویسا نہیں ہے۔ اس طرح کی رپورٹ میں اس طرح کی رینکنگ ڈالنا، اس کو پوری طرح سے بھارت نے خارج کیا ہے۔ بھارتی جنتا پارٹی مانتی ہے کہ یہ جان بوجھ کر کی گئی شرارت ہے۔ لیکن سوشل ایکٹیوسٹ سے لے کر مسلمانوں کے مذہبی نمائندے تک مانتے ہیں کہ رپورٹ میں کہی گئی باتوں میں کچھ وزن ضرور ہے۔ ابھی جو نفرت کا جو لیول ہے، جسے کہتے ہیں کہ ہیٹریڈ جو ہے، وہ اب اس کا تھریش ہولڈ جو ہے وہ کراس کر چکا ہے، اور عام جنتا میں نفرت میڈیا کے ذریعے اور سرکار کے ذریعے اتنی زیادہ بھر دی گئی ہے کہ بہت ضروری ہے کہ ایک بھارت کے اوپر نظر رکھی جائے، اور ہم اس سے بالکل ایگری کرتے ہیں کہ یہ جو رپورٹ آئی ہے یہ صحیح ہے۔ انڈیا کے مسلمان بہت سارے ملکوں سے بہتر حال میں آج بھی انڈیا میں، لیکن یہ رہیں گے اسی طرح سے یہ رہیں کہ ہم ہمیشہ یہ کہہ سکیں، یہ محسوس کر سکیں، اس کو فیل کرے عام آدمی، اس کی بہت کمی ہے، یہ فیلنگ کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یو ایس سی آئی آر ایف کی رپورٹ کہتی ہے کہ بی جے پی حکومت نے 2019 کے انتخاب میں حاصل ہونے والی اکثریت کو مذہبی آزادی سلب کرنے والی پالیسیز بنانے میں استعمال کیا، مسلمان ان پالیسیز کا خاص نشانہ بنے۔ ایسے لیڈرز جو این آر سی سی اے کی پروٹیسٹ کو لیڈ کر رہے تھے، ان کو خاص طور سے اریسٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے کہ جیسے ہی کرونا وائرس شروع ہوا، ایک پورا کا پورا اٹیک کیا گیا تبلیغی جماعت کو لے کے، اور آج کے حالات یہ ہیں کہ جو ایک آرڈینری مسلم ہے وہ بے حد اپنی سیکیورٹی کے لیے ڈرتا ہے۔ جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ آیا ہے، اس میں لیگلی دیکھیں گے تو کوئی چیز غلط نہیں نظر آتی، لیکن جس طرح سے ایکسکلوڈ کیا گیا ہے یا ایکسکلوڈ ہونا نظر آ رہا ہے، یہ انڈیا کے لیے ٹھیک نہیں۔ لیکن حکومتی نمائندوں کا کہنا ہے کہ بھارت آج بھی مسلمانوں کے لیے کسی بھی دوسرے ملک سے بہتر ہے۔ دیکھیے، یہ صحیح ہے کہ پچھلے دنوں میں سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ پر، این آر سی پر غلط فہمی پیدا کی گئی۔ اب اس پر کوئی غلط فہمی نہیں ہے، بھارت کے مسلمانوں کو اپنی سرکار پر پورا بھروسہ ہے۔ یقیناً بی جے پی تین دہائی بعد اپنے دم پر اکثریت حاصل کرنے والی پہلی پارٹی ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ اسی کی حکومت میں بھارت کی یو ایس سی آئی ایف آر رینکنگ میں پچھلے 15 سال کی سب سے بڑی گراوٹ درج کی ہے۔ رتل جوشی، وائس آف امریکہ، دلی۔